مولا علی کے یوم پیدائش کے موقع پر ولادت کے موقع پر آپ تمام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ہمارے امداد بھائی اور دلاور بھائی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں یہاں پر بلا کر میرے کو سمان کرنے کے لیے اور اس گل پوشی کے لیے شکریہ آپ تمام کو حضرت علی کی ولادت مبارک تمام کو مبارک كل بھی ہم گڑبڑ میں بھاگ رہے ہیں ادھر ادھر ایک دو دن کے بعد میں نیکسٹ سنڈے ہے اور مصالحہ ہو گیا Hey,